حضرت امیر خسرو نور اللہ مرقدہ وعلی درجاتہ، محبوب کا حسن بیان کرتے ہیں تو عجب رنگ پہ بیان کرتے ہیں، عجب انداز ہے، عجب ناز انداز ہے، خرام ناز بدل جاتا ہے محبوب کا ذکر کرتے ہوئے، چہرے کے رخسار کی سرخی بدل جاتی ہے، ارشاد فرماتے چشم مستے عجب زلف درازے عجب، میرے محبوب کی آنکھیں بھی مست ہیں جدا ہیں اور ان کی زلفیں بھی مست ہیں، چشم مستے عجب زلف درازے عجب، میں پرستے عجب فتنہ ترازے عجب، ارے کیا میں کا نشہ اور کیا شراب کا نشہ ہوگا جو میرے محبوب کی زیارت کا نشہ ہے، میں پرستے عجب فتنہ ترازے عجب، نہ قیام نہ قعود نہ رکوع نہ سجود، بردرے یار گزارے نماز عجب، ہم وہ نماز پڑھتے ہیں نہ جس میں رکوع نہ جس میں سجدہ نہ جس میں قعود نہ جس میں قیام، لیکن محبوب کی زیارت بردرے یار گزارے نماز عجب، تو یہ محبوب کے صورت کو تکنا بھی ایک نماز ہے، لیکن اس سے کوئی یہ خیال نہ کر لے کہ شریعت والی نماز کی بے ادبی ہو رہی ہے، نا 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 نا، جب تک محبوب کی ادا کو ادا نہیں کریں گے تب تک آپ صحیح معنی میں اہل اسلام ہی نہیں، مسلمان ہی نہیں، تو پھر عشق اور محبت کہاں رہ جائے گا، لیکن چشم مستے عجبے والی نماز بھی پڑھیں، لیکن جو سر کے سجدوں والی نماز ہے اس کو بھی اپنا شعار بنائیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔